बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप पर खुदा की सलामती, रहमतें और बरकतें नाजिल हों। कुरान पाक की एक अनोखी सूरत जो अपने पढ़ने वाले को ज़मीन से आसमान तक पहुंचा देती है। ये सूरत वही पढ़ता है जिसे अल्लाह पाक चाहता है। कुरान मजीद में एक ऐसी बाअज़मत और नूरानी सूरत मौजूद है जिसे पढ़ने वाला अल्लाह के खास फज़्ल करम से ज़मीन से अर्श तक के रूहानी सफ़र पर फाइज हो जाता है। ये सूरत कोई आम सूरत नहीं है, बल्कि ये सिर्फ उसी शख्स को नसीब होती है जिसे अल्लाह पाक अपनी खास मोहब्बत से नवाजना चाहे। ये वो सूरत है जो बंदे के मुकद्दर को संवार देती है, जिंदगी के अंधेरों को उजालों में बदल देती है और महरूमियों को नेमतों में तब्दील कर देती है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान में एक ऐसी सूरत है जो इंसान की तकदीर बदल देती है। अगर कोई शख्स फ़क्र और तंगदस्ती का शिकार हो तो ये सूरत उसे गनी कर देती है। अगर कोई गुनाहों में डूबा हो तो ये सूरत उसके कल्ब को नूर ईमान से मुनव्वर कर देती है। अगर कोई औलाद की नेमत से महरूम हो तो अल्लाह के उज़न से ये सूरत उसके लिए औलाद का वसीला बन जाती है। ये सूरत ऐसी है कि जो इसे एक बार मोहब्बत से पढ़ ले वो उसे कभी छोड़ नहीं पाता। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फजर की नमाज में अक्सर और बेशतर इस सूरत की तिलावत फरमाया करते थे। इसी तरह एक सहाबिया उम्मे हशाम बिनते हरसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मुझे ये सूरत इसलिए याद हो गई कि मैं जुमा के खुतबे में अक्सर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से ये सूरत सुनती थी। ये बात इस हकीकत की दलील है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस सूरत को निहायत अहमियत देते थे और इसकी तालीम को आम करने का भरपूर एहतमाम फरमाया करते थे। यही वजह है कि जिन घरों में इस सूरत की तिलावत रोज़ाना की जाती है वहाँ अल्लाह पाक की खास रहमतें नाजिल होने लगती हैं, बरकतों की बहार आ जाती है, दुआएं कबूल होना शुरू हो जाती हैं और रूहानी सुकून का नुज़ूल होता है। मेरे अजीज़ों, ये सूरत महज अल्फाज का मजमुआ नहीं बल्कि अल्लाह के कुर्ब का ज़रिया है। जो शख्स इसे रात सोने से पहले मोहब्बत से पढ़ता है उसके घर की तरफ अर्श पर हलचल मचती है और फरिश्ते दौड़ते हुए उसके घर का रुख करते हैं। वो फरिश्ते सिर्फ इसलिए आते हैं इस बंदे की तिलावत सुने, उसके लिए दुआएं करें, उसके गुनाहों की माफ़ी मांगें और उसके घर को सुकून नूर से भर दें। याद रखें मेरे अजीज़ों, अल्लाह पाक ने हमें इस दुनिया में महज जीना सीखने के लिए नहीं बल्कि अपने कुर्ब के हुसूल के लिए भेजा है। ये कुर्ब उसी को नसीब होता है जो ज़ुबान, दिल और अमल से अल्लाह का सच्चा बंदा बनने की कोशिश करता है। ज़िक्र इलाही की बेशुमार सूरतें हैं, लेकिन कुछ अज़कार, तस्बीहात और सूरतें ऐसी भी हैं जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद पसंद फरमाया है। जो बंदा इन्हें अपना मामूल बना लेता है वो अल्लाह की खास रहमत, मोहब्बत और कुर्बत का अहिल बन जाता है। मेरे प्यारो, कभी आपने ये महसूस किया कि रात का वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सबसे करीब होने का वक्त है? यही वो लम्हा है जब दुनिया की आवाज़ें खामोश हो जाती हैं, हर तरफ सुकून तारी होता है और इंसान का दिल अपने रब की तरफ मुतवज्जे होने के लिए सबसे ज़्यादा तैयार होता है। इस वक्त में की जाने वाली दुआएं, इबादतें और अज़कार का एक खास मकाम है, क्योंकि इस वक्त इंसान का दिल दुनियावी अलाइशों से हटकर पाकीज़गी की तरफ माइल होता है। यही वजह है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें रात को सोने से पहले खास अज़कार और दुआएं सिखाई हैं ताकि हम सोने से पहले अपने दिल को अल्लाह की याद से मुअत्तर कर लें। इस लाडली सूरत के बारे में बुजुर्ग औलिया इकराम और अहले मार्फत के कौल से पता चलता है कि यह सूरत ऐसी है जो सिर्फ दुनिया में सुकून नहीं लाती बल्कि आखिरत में भी बुलंद दर्जात का सबब बनती है। जो बंदा इसको दिल से पढ़ता है इसके गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, उसकी दुआएं कबूल होती हैं और सबसे बढ़कर ये कि उसके दिल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खास मोहब्बत पैदा हो जाती है।
ऐसी मोहब्बत जो किसी बाजार में नहीं मिलती, किसी कागज पर नहीं लिखी जा सकती, बल्कि जो सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के खास बंदों के लिए दिल में बसाई जाती है। फरिश्ते हर रात ज़मीन पर नाजिल होते हैं, बाज़ दुआएं सुनने आते हैं, बाज़ जिक्र करने वालों के पास आते हैं और बाज़ घरों और रहमत से भरने के लिए उतरते हैं। वो घर जिनमें तस्बीह और तहलील की आवाज़ें बुलंद होती हैं, उन्हें फरिश्ते क़याम करते हैं, शैतान वहाँ से दूर भागता है और अल्लाह पाक की खास बरकतें उन घरों में नाजिल होती हैं। ऐसी ही एक सूरत है जो अगर कोई बंदा सच्चे दिल से पढ़ ले तो फरिश्ते उसके लिए दुआएं करते हैं, उसके रिज़्क़ में वुसअत की दुआ करते हैं और उसके तमाम गमों का खात्मा करने की इल्तिजा करते हैं। आज के इंसान परेशानी, बेसुकूनी, मुआशी मसाइल, बीमारियों और दिल की बेचैनी का शिकार हैं। लाखों लोग ऐसे हैं जिन्हें नींद नहीं आती, दिल बोझल रहता है, आंखों से आंसू बहते हैं या सीना तंगी का शिकार होता है। इन तमाम रूहानी जिस्मानी बीमारियों का हल ज़िक्र इलाही में है और ख़ास तौर पर रात को सोने से पहले की जाने वाली इबादतों और ज़िक्र व अज़कार में ऐसी ताकत है जो इंसान को बातिन में भी पाक कर देती है और ज़हर में भी नूर से भर देती है। ये सूरत ऐसी है कि इसको पढ़ने वाले के लिए फरिश्ते ना सिर्फ दुआ करते हैं बल्कि अल्लाह के अर्श पर इसका जिक्र करते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे बंदे ने मुझे याद किया, मैं भी उसे याद करता हूँ। कैसा मकाम है इस बंदे का जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त याद करे, जिसका जिक्र अर्श पर हो, जिस घर में फरिश्ते दौड़ कर आएं। याद रखें, ये तस्बीह कोई मामूली चीज़ नहीं बल्कि अहले मार्फत, अहले दिल और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के खास बंदों की पहचान है। इसको मामूल बना लेने वाला शख्स सिर्फ दुनिया में ही नहीं बल्कि कब्र में, हशर के मैदान में और पुल सिरात पर भी आसानियों का सामना करेगा, क्योंकि ये तस्बीह उनके लिए नूर का बाइस बनेगी और उसके कदमों को मजबूती देगी। अल्लाह वालों, गुनाहों और लापरवाही से दिल जंग आलूद हो जाते हैं और इस्तग़फ़ार और अज़कार इन्हें जिला मिलते हैं। चुनाचे ज़िक्र इलाही के ज़रिए हम इनको दूर किया जाता है, मसाइब को टाला जाता है और मुश्किलात को हल कर दिया जाता है। ज़िक्र इलाही दिलों को जिला बख्शता है, इन्हें सकील करता है और इनकी बीमारी में दवा का काम करता है। और ज़िक्र व अज़कार में सबसे अजीम ज़िक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन की तस्बीह है, क्योंकि ये कायनात में सबसे मुअज़्ज़ज़ मकाम के हामिल फरिश्तों का जिक्र है। इरशाद बारी ताला है, तर्जुमा, वो दिन रात तस्बीह बयान करते हैं, वो ज़रा से भी सुस्ती नहीं करते और ये तमाम छोटी और बड़ी मखलूक का जिक्र है। इरशाद बारी ताला है, ये बंदे के लिए सख्त हालात और तकलीफ का सामना करने के लिए बेहतरीन हथियार है। मेरे दोस्तों, आज आपकी खिदमत में एक ऐसी प्यारी सूरत लेकर आए हैं जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया जहां की हर चीज़ से प्यारी है, जिसको ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने से इंसान की तमाम मुश्किलात, उसकी परेशानी, उसकी तंगदस्ती दूर हो जाती है और उसके घर में खुशहाली आ जाती है। उसको हर मैदान में फ़तह और कामयाबी नसीब होती है। वो रिज़्क़ की तंगी से दूर हो जाता है, क्योंकि इस सूरत की तिलावत करने से अल्लाह पाक उसको इतना रिज़्क़ देता है कि उसकी नस्ल दर नस्ल खुशहाल हो जाती है। ये कुरान मजिद की बहुत ही प्यारी सूरत है जिसको पढ़ने वाला कभी मायूस नहीं हुआ। उसको अल्लाह ताला ने हर वो चीज़ खुशी से अता की जिसकी उसने दिल में ख्वाहिश की। इंसान क्योंकि नाशुक्रा है, उसको जितना भी अता किया जाए उसके अंदर हिर्स और लालच उतना ही ज़्यादा जन्म लेता है। जब उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से नेमतें मिलने लग जाती हैं तो उसके दिल में ख्वाहिश पैदा होती है कि अल्लाह पाक मुझे मज़ीद नवाजे, मुझे फ़ला नेमत भी अता कर और मुझे फ़ला नेमत भी दे दे। तो ये कुरान पाक की ऐसी सूरत का मुआजिज़ा रमानी है जिसको पढ़ने वाले के दिल की ख्वाहिशात को अल्लाह पाक अपने कुन से तकमील फरमा देता है। ये सूरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कब और कैसे नाजिल हुई, इस हवाले से भी वाक़या बयान किया गया है। मेरे मोहतरम दोस्तों, इस सूरत की अहमियत और इसके नज़ूल का इल्म हो जाए, ये सूरत ऐसी सूरत है कि इंसान ज़िंदगी के किसी मैदान में भी नाकाम नहीं रहेगा। इसको हर मैदान में, हर काम में, ज़िंदगी का कोई भी मकसद हो उसमें कामयाबी नसीब होगी। अल्लाह वालो, अल्लाह पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस हस्ती को तमाम इंसानों के लिए रहमतुल लिल आलमीन बना कर भेजा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि बेशक हमारे पास अल्लाह की तरफ से एक नूर है
یعنی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، قرآن پاک، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پسند ناپسند ہر مسلمان کے لیے بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے، کیونکہ اسی محاذے پر اس کی کامیابی ہے۔ یعنی اگر نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پسندیدہ چیزوں سے، پسندیدہ کاموں سے پیار کریں گے، ان کو پسند کریں گے اور اپنے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرز زندگی کو اپنائیں گے، تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پسند ناپسند کا خیال کریں گے، تو اللہ رب العزت آپ کو عزت، دولت، شہرت، کامیابی، دنیا کی ہر چیز سے نوازے گا۔ اور جن چیزوں سے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دور رہتے تھے، جنہیں ناپسند کرتے تھے، تو آپ بھی اگر ان چیزوں کو ناپسند کریں گے، ان سے دور رہیں گے، تو اس طرح بھی اللہ رب العزت آپ کی زندگی کو کامیابیوں سے ہمکنار کرے گا اور آپ کی زندگی سے پریشانیوں کو، غموں کو انشاءاللہ دور کر دے گا، دونوں جہاں میں بلند مقامات عطا فرمائے گا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن مجید کی تلاوت میں مہارت رکھنے والا شخص لکھنے والا عزت دار فرشتوں کے ساتھ ہے، اور وہ شخص جو تلاوت کرنے میں اٹکتا ہے اور دقت محسوس کرتا ہے تو اس کے لیے 2 اجر ہیں۔ سن ابو داؤد میں روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قبر میں مومن آدمی کے پاس 2 فرشتے آتے ہیں جو اسے بیٹھا دیتے ہیں اور پوچھتے ہیں، تیرا رب کون ہے؟ وہ کہتا ہے، میرا رب اللہ ہے۔ پھر وہ پوچھتے ہیں، تیرا دین کون سا ہے؟ وہ کہتا ہے، میرا دین اسلام ہے۔ پھر وہ پوچھتے ہیں، تمہارے درمیان جو شخص نبی بنا کر بھیجا گیا، اس کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ تو وہ جواب دیتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرشتے پوچھتے ہیں، تمہیں یہ ساری باتیں کیسے معلوم ہوئی؟ تو آدمی کہتا ہے کہ میں نے اللہ کی کتاب سے پڑھی ہیں، یعنی قرآن سے پڑھی، اس پر ایمان لایا اور اس کی تصدیق کی۔ تو یہ ہے دنیا میں قرآن پڑھنے کی فضیلت اور فائدے، کہ جو بندہ دنیا میں قرآن پاک پڑھتا ہے، اس کو نہ صرف دنیا میں فائدے ملتے ہیں بلکہ آخرت میں بھی وہ شخص کامیاب ہوتا ہے۔ تو اللہ والو، یہ وہ صورت ہے جس کی تلاوت اوروں سے معاشر اللہ پاک خود فرمائے گا، اس کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرنے سے اللہ رب العزت آپ سے خوش ہوگا۔ فرشتے رات آپ کے لیے دعائیں کریں گے اور راتوں رات آپ کی قسمت بدل جائے گی۔ اللہ والو، اگر آپ غربت کا شکار ہیں، تنگ دستی کا شکار ہیں، گھر کے حالات خراب ہیں، تو آج کا یہ عمل، یہ وظیفہ آپ نے ضرور کر لینا ہے انشاءاللہ۔ اللہ رب العزت کے حکم سے قرآن پاک کی سورت کا یہ جو وظیفہ ہے، اللہ پاک اس عمل کی برکت سے آپ کو ایسی عزتیں عطا فرمائے گا، ایسی دولتیں عطا فرمائے گا، ایسی شانیں آپ کو عطا فرمائے گا کہ آپ راضی ہو جاؤ گے، آپ کے معاشرے میں آپ کی عزت ہوگی۔ جیسے میں بتاؤں گا ویسے ہی آپ نے صرف 1 مرتبہ اس عمل کو کر لینا ہے۔ آج کا وظیفہ ایسا مجرب، آزمودہ اور باکمال وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ آپ کریں گے اور آپ مالا مال ہو جائیں گے، کیونکہ اس صورت کا وظیفہ رزق میں برکت کے لیے بہت ہی مجرب ہے۔ میرے دوستو، شریعت اسلامیہ میں مساکین اور غریبوں کو کھانا کھلانے اور ان کی دنیاوی ضرورتوں کو پورا کرنے کی بار بار ترغیب اور تعلیم دی گئی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، اسلام میں کون سا عمل زیادہ افضل ہے؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں کو کھانا کھلانا اور ہر شخص کو سلام کرنا، چاہے اس سے جان پہچان ہو یا نہ ہو۔ اسی طرح نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو شخص مومن کی کوئی دنیاوی مشکل دور کر دے، اللہ پاک قیامت کی سختیوں میں سے اس پر سے ایک سختی دور کر دے گا، اور وہ شخص کسی تنگ دست پر سہولت کرے گا، اللہ پاک دنیا اور آخرت میں اس پر سہولت کرے گا۔ جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں لگا رہتا ہے، اللہ پاک بھی اس کی مدد میں رہتا ہے، اور ان کی ادائیگی اور کوتاہی کرنے والوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں پوری امت مسلمہ کا اتفاق ہے کہ فرض نماز جان بوجھ کر چھوڑنا بہت بڑا گناہ ہے۔ شریعت اسلامیہ میں زنا کرنے، چوری کرنے اور شراب پینے سے بڑا گناہ نماز کا ترک کرنا ہے۔ نماز میں کوتاہی کرنے والوں کی سزا کے متعلق صرف 3 آیات پیش ہیں۔ ان نمازیوں کے لیے خرابی اور غیر انعامی جہنم کی جگہیں جو نماز سے غافل ہے۔ سورۃ الماعون، اس سے وہ لوگ مراد ہیں جو نماز یا تو پڑھتے ہی نہیں، یا پہلے پڑھتے رہے پھر سست ہو گئے، یا جب جی چاہتا ہے پڑھ لیتے ہیں، یا تاخیر سے پڑھنے کو معمول بنا لیتے ہیں۔
یہ سارے مفہوم اسی میں آ جاتے ہیں، اس لیے نماز کی مذکورہ ساری کوتاہیوں سے بچنا چاہیے۔ پھر ان کے بعد ایسے ناخلف پیدا ہوئے کہ انہوں نے نماز جایا کر دی اور نفسانی خواہشوں کے پیچھے پڑ گئے، وہ دوزخ میں ڈالے جائیں گے۔ اللہ والو، یہ ایسی صورت ہے جس کے ذریعے آپ بوریاں بھر بھر کر دولت اکٹھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ رزق کے لیے بھاگ بھاگ کر تھک چکے ہیں، چاہے آپ کی دکان ہے یا آپ کی نوکری ہے، اور دن رات کی محنت کے باوجود آپ کے پاس اتنی دولت نہیں کہ آپ اپنا اور اپنے گھر والوں کا اچھی طرح خیال رکھ سکیں، تو یہ صورت آپ کے پاس اتنی دولت لائے گی کہ آپ امیر کبیر لوگوں میں شامل ہو جائیں گے۔ اللہ پاک پر یقین اور اعتماد رکھتے ہوئے مضبوط ہو جائیں گے، کیونکہ اللہ پر مکمل اعتماد کرنے والے کی محنت کبھی ضائع نہیں ہوتی۔ اس صورت کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے۔ میرے محترم دوستو، آپ یہ صورت کم سے کم ایک مرتبہ لازمی پڑھیں تو یہ صورت سورہ کاف ہے۔ جو اس کی تلاوت کرے گا، اسے روزانہ پڑھے گا، اللہ رب العزت اسے دنوں میں بلند مرتبہ عطا فرمائے گا۔ سورہ کاف قرآن مجید کی 18ویں صورت ہے جو مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی۔ اس کی بہت بڑی فضیلت ہے اور اہمیت حدیث مبارکہ میں بیان کی گئی ہے۔ میرے محترم عزیزو، اس کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ یہ فتنہ دجال سے حفاظت فرمائے گی۔ جو بھی اس کو خلوص کے ساتھ پڑھے گا، بالخصوص جمعہ کے دن جو اس کی تلاوت کرے گا، اللہ رب العزت اس کی فتنہ دجال سے حفاظت فرمائیں گے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص سورہ کاف کی ابتدائی یا آخر 10 آیات یاد کر لے، وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا۔ ایک اور روایت میں ہے کہ پوری سورت پڑھنا بھی باعث برکت ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعہ کے دن سورہ کاف پڑھے، اس کے لیے وہ جمعہ کے درمیان روشنی ہوگی۔ یہ نور آخرت میں راستہ روشن کرے گا اور گناہوں سے پاکی کا ذریعہ بنے گا۔ سورہ کاف میں 4 اہم واقعہ اصحاب کاف، مالدار اور غریب شخص، موسیٰ اور خضر علیہ السلام، ذوالقرنین بیان کیے گئے ہیں، جو ایمان، صبر اور علم کی تعلیم دیتے ہیں۔ یہ واقعات آخری زمانے کے فتنوں سے بچنے کا طریقہ سکھاتے ہیں۔ ایک حدیث میں آیا کہ جمعہ کی رات سورہ کاف پڑھنے سے گناہوں کے درمیان روشنی پھیلتی ہے۔ یہ سورت ایمان کی مضبوطی، دنیا کے فتنوں سے بچاؤ اور آخرت کی تیاری کا درس دیتی ہے۔ یہ اصحاب کاف کا واقعہ بیان ہوتا ہے کہ اللہ پاک پر بھروسہ کرنے والوں کو وہ نجات دیتا ہے۔ ذوالقرنین کا قصہ ظلم کے خلاف قوت اور انصاف کی ہمت اہمیت سکھاتا ہے۔ ہر جمعہ کے دن سورہ کاف پڑھنے کی عادت بنائیں، خصوصاً اس کی پہلی اور آخری 10 آیات یاد کریں تاکہ دجال کے فتنے اور دیگر چیزوں سے حفاظت رہے۔ اللہ والو، اس سورہ کاف پڑھنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ علماء اور بزرگان دین کا قول ہے، اس سورت کے پڑھنے سے رزق میں وسعت اور برکت ہوتی ہے، کیونکہ اس میں اللہ پاک کی قدرت اور توکل کی عظمت بیان ہوتی ہے۔ اصحاب کاف کا واقعہ بتاتا ہے کہ اللہ پاک اپنے بندوں کو ناقابل یقین طریقوں سے رزق دیتا ہے۔ قیامت کے دن وہ روشنی کا سبب بنے گی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص سورہ کاف پڑھے گا، یہ سورت قیامت کے دن اس کے لیے روشنی بن جائے گی۔ یہ روشنی اس کے اعمال کی نورانیت اور منزل تک پہنچنے میں مددگار ہوگی۔ جمعہ کے دن سورہ طلوع ہونے سے لے کر زوال تک اثر سے پہلے سورۃ الکاف پڑھنا خصوصی فضیلت رکھتا ہے۔ اس وقت دعا کی قبولیت کی وقت ہوتے ہیں، لہذا سورت پڑھ کر اپنی حاجات کے لیے دعا کریں۔ گھر میں سکون اور شیطانی اثرات سے حفاظت کے لیے دعا کریں۔ گھر میں سورۃ الکاف کی تلاوت کرنے سے برکت آتی ہے اور شیطانی وسوسوں سے حفاظت، جو بے خصوصاً رات کو سونے سے پہلے پڑھنا اطمینان کا باعث بنتا ہے۔ سورۃ الکاف کو یعنی مشکلات کو حل کرنے والی سورت بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ یہ صبر، تدبیر اور توکل کا مکمل نمونہ پیش کرتی ہے۔ اس میں ظاہری اور باطنی آزمائشوں کے حل موجود ہیں۔ ہفتہ وار اور جمعہ کو سورۃ الکاف کی تلاوت کرنے، سورت پڑھنے کے لیے والدین کی اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کریں۔ اس کا ترجمہ سیکھیں، اس کے مطلبوں کو سمجھیں تاکہ اس کی رہنمائی عملی زندگی میں کام آئے۔ اولاد کو سکھائیں، بچوں کو اس سورت کی 10 آیات یاد کرائیں۔ سورۃ الکاف قرآن کا وہ نور ہے جو قاری کو زمین سے اٹھا کر آسمان تک روشن کر دیتا ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو مبارک سورت کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو اس کی برکات ہیں، اللہ کریم ہم سب کو عطا فرمائے۔
اللہ رب العزت ہم سب کی چھوٹی بڑی سارے فتنوں سے حفاظت فرمائیں، بالخصوص فتنہ دجال سے اللہ رب العزت ہماری آل اور اولاد کی حفاظت فرمائیں۔ اللہ تعالی ہمیں نیک اور اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اللہ کریم ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائیں۔ اللہ سب کے رزق میں برکت عطا فرمائیں۔ اللہ تعالی میرا سنانا اور سننا اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائیں۔ آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ اللہ رب العزت کے بابرکت ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں حصول برکت اور ثواب کے لیے تحریر فرما دیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔